हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि बच्चे किस तरह से अपने आप को डिफाइन करते हैं डिफरेंट एट्रीब्यूट्स के ऊपर, और जब वो डिफरेंट एट्रीब्यूट्स पे अपने आप को डिफाइन करते हैं वो सिर्फ डेफिनेशन तक लिमिटेड नहीं रहता, बल्कि फिर उनकी बेसिस पे अपने आप को वो इवेल्युएट भी करते हैं। इवेल्युएट करने का मतलब है कि जज भी करते हैं। इन जजमेंट्स और इवेल्युएशन की बेस पे बच्चों के सेल्फ कॉन्सेप्ट्स और सेल्फ एस्टीम डेवलप होते हैं, जिनको हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सेल्फ एस्टीम से मुराद है कि बच्चा अपने आप को ओवरऑल इवेल्युएट कैसा कर रहा है, अपने आप को वर्थ वाइल कह रहा है या वर्थ लेस कह रहा है। और सेल्फ कॉन्सेप्ट में डोमेन स्पेसिफिक इवेल्युएशन होती हैं। मिसाल के तौर पे कि पर्सन अपने आप को कह सकता है कि मैं एकेडमिक्स में अच्छा हूँ लेकिन स्पोर्ट्स में अच्छा नहीं हूँ, या मैं एक्टिंग के अंदर अच्छा हूँ लेकिन म्यूजिक अच्छा नहीं हूँ। तो ये डोमेन स्पेसिफिक इवेल्युएशन सेल्फ कॉन्सेप्ट को रिफ्लेक्ट करती हैं। सेल्फ एस्टीम के अंदर वक्त के साथ साथ सिचुएशन के एतबार से चेंजेस आती रहती हैं, फ्लक्चुएट करती रहती है, लेकिन एक बेस पर वापस आ जाती है, स्टेबल रहती है। आपकी सेल्फ एस्टीम क्या है वो जानने के लिए नेक्स्ट स्क्रीन पर लिंक है रोजनबर्ग सेल्फ एस्टीम इन्वेंटरी का, उस पर क्लिक कीजिएगा और अपना स्कोर देखिएगा कि कहाँ फॉल कर रहा है। आईसीपी के अंदर बच्चों की सेल्फ एस्टीम को मेजर करने के लिए हम लोग एचएफडी यूज करते हैं, और एचएफडी के साइज छोटे या बड़े से हम सेल्फ एस्टीम हाई या लो को असेस कर लेते हैं। सेल्फ एस्टीम को ऑब्जेक्टिव मेजर से असेस करने के लिए सुजैन हार्टर्स की सेल्फ परसेप्शन प्रोफाइल फॉर चिल्ड्रन को यूज किया जाता है, जिसका एक एडोलेसेंट वर्जन भी अवेलेबल है। ये प्रोफाइल बच्चों की फिजिकल अपीयरेंस, स्कॉलस्टिक कॉम्पिटेंस, सोशल एक्सेप्टेंस, बिहेवियरल कंडक्ट, एथलेटिक कॉम्पिटेंस और जनरल सेल्फ वर्थ को असेस करती है। इस प्रोफाइल को यूज करते हुए जितनी भी स्टडीज की गई हैं उनके अंदर ग्लोबल सेल्फ एस्टीम की सबसे ज्यादा हाई कोरिलेशन फिजिकल अपीयरेंस के साथ आई है, जिससे मालूम यह होता है कि फिजिकल अपीयरेंस का सबसे ज्यादा रोल है पर्सन की सेल्फ वर्थ के अंदर। 3 लाख पार्टिसिपेंट्स पर मुश्तमिल सेल्फ एस्टीम के ऊपर एक स्टडी की गई, जिसमें 5 पॉइंट लिकर्ट स्केल के ऊपर सेल्फ एस्टीम को रेट करने के लिए कहा गया। 1 का मतलब था स्ट्रांगली डिसएग्री और 5 का मतलब था स्ट्रांगली एग्री। इस पिक्चर के अंदर एक्स एक्सिस पे लोगों की एजेस हैं और वाई एक्सिस के ऊपर सेल्फ एस्टीम का मीन स्कोर है। इसमें क्लियरली देखा जा सकता है कि मेल्स जिनको ब्लू लाइन से रिप्रेजेंट किया गया है उनकी सेल्फ एस्टीम हाई है, फीमेल्स के मुकाबले में जिनको ऑरेंज लाइन से रिप्रेजेंट किया गया है। और एडोलेसेंस ईयर्स के अंदर काफी ड्रॉप आता है फीमेल्स की सेल्फ एस्टीम के अंदर मेल्स के मुकाबले में। रिसर्चर्स इस ड्रॉप को इस तरह से एक्सप्लेन करते हैं क्योंकि इस एज में प्यूबर्टी अटेन कर रही होती हैं गर्ल्स, और उनके अंदर बॉडी से रिलेटेड अपनी नेगेटिव एटीट्यूड्स डेवलप हो जाते हैं जो कि उनकी सेल्फ एस्टीम के डिक्लाइन का बायस बनते हैं। सेल्फ एस्टीम सबसे ज्यादा पीक पे 60 और 69 की एज के दरमियान होती है, और जो कि मजीद डिक्लाइन हो जाता है जिसके अंदर 80s और 90s के अंदर। रिसर्चर्स इसको इस बात से एक्सप्लेन करते हैं कि डिफरेंस तो है जेंडर्स में, लेकिन कोई इतना सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है मेल्स और फीमेल्स की सेल्फ एस्टीम के अंदर, जो कि इस ग्राफ में भी देखा जा सकता है कि फीमेल्स की अगर सेल्फ एस्टीम 3.2 पे लाई कर रही है तो मेल्स की एडोलेसेंस ईयर्स में 3.5 के करीब लाई कर रही है। कोरिलेशनल स्टडीज इस बात की तरफ इंडिकेट करती हैं कि लो सेल्फ एस्टीम और एकेडमिक परफॉर्मेंस रिलेटेड हैं। जिन बच्चों की सेल्फ एस्टीम लो होती है उनके अंदर डिप्रेशन और सुसाइडल टेंडेंसीज और ईटिंग प्रॉब्लम्स पाए जाते हैं। ऑन द अदर हैंड जिन बच्चों की हेल्दी सेल्फ एस्टीम होती है उनके अंदर इनिशिएटिव की एबिलिटी ज्यादा होती है, प्रो सोशल ज्यादा होते हैं, इसके अलावा हैप्पीनेस पे ज्यादा रेट करते हैं अपने आप को। इसके अलावा कुछ पेरेंट्स के और फैमिली के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो कि हेल्दी सेल्फ एस्टीम के साथ कोरिलेटेड हैं। जिन फैमिलीज के अंदर अफेक्शन को, मोहब्बत को एक्सप्रेस किया जाता है, बच्चों के प्रॉब्लम्स के साथ कंसर्न शो की जाती है, घर का माहौल पुरसुकून होता है, फैमिली मेंबर्स एक्टिविटीज के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, बवक्त जरूरत बच्चे को हेल्प प्रोवाइड करते हैं, क्लियर और फेयर रूल्स बनाते हैं और फॉलो खुद भी करते हैं, और बच्चों से भी एक्सपेक्ट करते हैं कि उनको फॉलो करें, और बच्चों को एक रीजनेबल फ्रीडम प्रोवाइड करते हैं विद इन रीजनेबल लिमिट्स। जिन फैमिलीज के अंदर इन अक़दार का ख्याल रखा जाता है उन फैमिलीज के बच्चों की सेल्फ एस्टीम एडिकेट होती है और वो लाइफ के चैलेंजेस को फेस करने के लिए कॉम्पिटेंस शो करते हैं। यहाँ पर एक बात वाज़ेह रहे कि कोरिलेशन डज नॉट इम्प्लाई कॉजेशन। ये जो फैक्टर्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं ये आपस में कोरिलेटेड हैं। इनकी बेसिस पर हम ये कंक्लूड नहीं कर सकते कि एक्स फैक्टर कॉज करता है वाई फैक्टर को। बच्चों के सेल्फ कॉन्सेप्ट की डेवलपमेंट के अंदर सिग्निफिकेंट अदर्स के साथ इंटरेक्शन का एक इम्पोर्टेंट रोल होता है। इसलिए यहाँ पर जो हम थ्योरीज को रिव्यू करने जा रहे हैं उनको इंटरेक्शनिस्ट थ्योरी कहा जाता है।
کولی کے مطابق ہمارا سیلف کانسیپٹ دوسروں کے فیڈ بیک کو دیکھ کر ڈیولپ ہوتا ہے، یعنی کہ ہم دوسرے کے فیڈ بیک کو انٹرپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد اپنے بارے میں ججمنٹس قائم کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم گڈ ہیں یا بیڈ ہیں، بیوٹیفل ہیں یا اگلی ہیں، انٹیلیجنٹ ہیں یا اسٹوپڈ ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اب یہ انٹرپریٹیشنز ہماری ہمیشہ ضروری نہیں ہے کہ درست ہی ہوں، ہم لوگوں کے فیڈ بیک کو غلط انٹرپریٹ کر کے اپنے نیگیٹو سیلف کانسیپٹ بھی ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بچپن کے جو بلیفز ہوتے ہیں ان کو ہم بہت فرملی ہیلڈ کرتے ہیں، ان کو چینج کرنا اور ان کو موڈیفائی کرنا اور ان کو ریپلیس کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر کسی نے بچپن میں اپنا یہ بلیف بنا لیا کہ میں اگلی ہوں، تو آپ چاہے لاکھ اس کی اپیئرنس کی تعریف کریں، وہ آپ کے کمپلیمنٹ کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا۔ چارلز ہارٹن کولی کی اس تھیوری کی ڈیٹیل ڈسکرپشن کے لیے میں نے نیکسٹ سلائیڈ کے اوپر ایک لنک رکھا ہے جس پہ جا کے آپ اس ویڈیو کو دیکھیں گے۔ جارج ہربرٹ میڈ کے مطابق ہمارے سیلف کے دو پارٹس ہوتے ہیں، آئی اینڈ می۔ آئی جو ہوتا ہے ہمارا انیٹ سیلف ہوتا ہے، جو اسپونٹینیس ہوتا ہے، کریٹیو ہوتا ہے، اور می پارٹ جو ہمارا ہوتا ہے وہ سوشلی ڈیفائنڈ ہوتا ہے، جو کہ ہم لرن کرتے ہیں سوسائٹی سے۔ جب ہم پیدا ہوتے ہیں وہ ہم صرف آئے ہوتے ہیں، ہمیں اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی کہ دوسرے ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہوتے ہیں، ہم صرف اپنی نیڈس کی پرواہ کرتے ہیں۔ لیکن جب ہم دوسروں کی رائے کی پرواہ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو ہمارا می سیلف ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر بچہ اپنے کسی چھوٹے بہن یا چھوٹے بھائی کو مارتا ہے تو امی اس کو ڈانٹتی ہیں اور کہتی ہیں کہ نہیں ایسا نہیں کرو، بہت بری بات ہے۔ بعد میں بچہ اس بات کو انٹرنلائز کر لیتا ہے اور جب بھی اس کو اپنی بہن یا بھائی کو مارنے کا خیال آتا ہے تو وہ اپنی ممی کا پرسپیکٹیو لیتا ہے، وہ اپنے آپ کو لاؤڈلی کہتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، بری بات ہوتی ہے۔ تو یہ جو بچے نے اپنی ممی کا پرسپیکٹیو لیا ہے، یہ اصل میں اس نے اپنے می پارٹ کو ڈیولپ کیا، یا دوسرے الفاظ میں یہ کہیں گے کہ اپنے آپ کو اپنی مدر کی نگاہوں سے دیکھنا شروع کر دیا اس نے۔ یا اگر آپ اپنے کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ کے لیکچر کو ریکال کریں تو اس میں ہم نے دوسروں کے پرسپیکٹیو لینے کی بات کی تھی۔ وہ پرسپیکٹیو ٹیکنگ جب ڈیولپ ہونا شروع ہوتی ہے تو می پارٹ کی ڈیولپمنٹ اسٹارٹ ہوتی ہے۔ اس پرسپیکٹیو ٹیکنگ کو میڈ کی تھیوری کی ٹرمینالوجی کے اندر ٹیکنگ دا رول آف دا جنرلائزڈ ادر کہا جاتا ہے۔ اب اس طرح کے رول بچہ ڈفرنٹ لوگوں سے اڈاپٹ کر رہا ہوتا ہے اور ملٹیپل ڈائمینشن سیلف کی ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں، جیسے کہ دا سینس آف سیلف ایز اے اسٹوڈنٹ، ایز اے فرینڈ، ایز اے سن، وغیرہ وغیرہ۔ نیکسٹ سلائیڈ کے اوپر ہربرٹ میڈ کی تھیوری کی ڈسکرپشن ہے جس کو آپ دیکھیں گے اور کوشچنز کو آنسر کریں گے۔ سیلف کانسیپٹ کا ایک بہت امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے سیلف کنٹرول، جس کا مطلب ہے کہ اپنا مزے لینے کی انسٹنکٹ کو مؤخر کرنا اور اپنے نامناسب بیہیویئر کے اکرنس کو ہونے سے روکنا، یا جن کو انگلش میں ریسپانس انہیبیشن یا ڈیلیڈ گریٹیفیکیشن کہا جاتا ہے۔ ریسپانس انہیبیشن کا مطلب ہے کہ اپنے بیہیویئر کو پہچاننا کہ وہ آگے جا کے مسائل کریٹ کر سکتا ہے، اور ڈیلیڈ گریٹیفیکیشن کا مطلب ہے کہ فوری طور پہ جو مزہ ہے اس کو مؤخر کرنا تاکہ آگے جا کے آپ زیادہ بہتر کانسیکوینسز کو اچیو کر سکو یا بہتر ریوارڈز کو اچیو کر سکو۔ گریٹیفیکیشن کو ڈیلے کرنے کی ایبلٹی کو ٹریڈیشنلی مارش میلو ٹیسٹ کے ذریعے ٹیسٹ کیا جاتا تھا۔ ان ایکسپیریمنٹس کے دوران بچے کو ایک مارش میلو دیا جاتا تھا اور ریسرچر یہ کہتا تھا کہ اگر آپ کچھ دیر رک سکو تو میں آپ کو ایک اور مارش میلو دوں گا، تو آپ کے پاس 2 ہو جائیں گے۔ مشل نے ان بچوں کو اپنے پری اسکول ایئرز کے اندر اسٹڈی کیا تھا اور ان کو لانگ ٹرم فالو اپ کیا، تو اس نے پایا کہ جن بچوں نے پری اسکول ایئرز میں اپنے گریٹیفیکیشن کو ڈیلے کیا ان بچوں کے اندر ریزیلینس زیادہ تھی، اکیڈمک پرفارمنس زیادہ تھی، سوشل کمپیٹنس زیادہ تھی، اور پلاننگ ایبلٹی ایڈولسنس کے اندر بہتر تھی۔ لیکن ریسنٹلی 2018 میں اسی اسٹڈی کو ریپلیکیٹ کیا گیا مزید کچھ ماڈیفیکیشنز کے ساتھ تاکہ اس اسٹڈی کو مزید ویلڈ بنایا جا سکے۔ نئی اسٹڈی کے اندر سوشو اکنامک اسٹیٹس، ویلتھ اور مدر کی ایجوکیشن کو جب کنٹرول کیا گیا تو پہلے جو کوریلیشن سگنیفیکنٹ تھے وہ انسگنیفیکنٹ ہو گئے، جس سے معلوم یہ ہوا کہ جو پازیٹیو آؤٹ کمز ایسوسیٹڈ دکھائے گئے تھے پچھلی اسٹڈیز کے اندر وہ ڈیلیڈ گریٹیفیکیشن سے زیادہ آپ کے سوشو اکنامک اسٹیٹس اور مدر کی ایجوکیشن سے زیادہ ریلیٹڈ ہیں۔ مارش میلو اسٹڈی کے اوپر سائی شو کی میں نے ایک ویڈیو اٹیچ کی ہے آگے والی سلائیڈ کے اندر، جو کہ آپ دیکھیں گے اور جو کہ کافی یوزفل ویڈیو ہے، اور اس نے کافی اچھے سے مارش میلو اسٹڈیز کو ریویو کیا ہے شارٹ پیریڈ آف ٹائم کے اندر۔ اس ویک کی ایکٹیویٹی آپ لوگوں کی یہ ہے کہ سوزین ہارٹر کی یہ جو پروفائل ہے چلڈرن اور ایڈولسنٹس کی، اس کو کسی بچے یا کسی ایڈولسنٹ کے اوپر آپ ایڈمنسٹر کریں گے اور اسکور کریں گے اور انٹرپریٹ کریں گے، جس کا کہ مینول میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس کے اندر ایڈمنسٹریشن، اسکورنگ اور انٹرپریٹیشن کے لیے تمام انسٹرکشنز موجود ہیں، اور مزید اس کو ہم گوگل میٹ کے اوپر ڈسکس کر لیں گے کہ کیا ہوگا، کس طریقے سے ہوگا۔ اس کا جو چلڈرن فارم ہے وہ 8 سے لے کے 13 سال کے بچوں کے اوپر ایڈمنسٹر ہو سکتا ہے، اور
ایڈولسنٹ کا جو فارم ہے وہ 14 سے لے کے 18 سال کے ایڈولسنٹس کے اوپر ایڈمنسٹر ہو سکتا ہے. اب یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس پاپولیشن کے بچے کو چوز کرتے ہیں. آپ اپنے گھر کے کسی بچے کے اوپر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو بچے کی ڈائریکٹ ایکسیس نہیں ہے تو آپ ویڈیو کال کے اوپر بھی ایڈمنسٹر کر سکتے ہو. اگر آپ کہیں ٹیچ کر رہے ہیں تو اس کا ایک ٹیچر فارم بھی ہے. آپ کسی بچے کو ایز اے ٹیچر بھی اسیس کر سکتے ہو اس کی سیلف اسٹیم کو. اس کو ایڈمنسٹر کرنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو اس کی ایڈمنسٹریشن آ جائے گی اور اس کی انٹرپریٹیشن آ جائے گی اور اس کی اسکورنگ آ جائے گی, اور ہم آئیڈینٹیفائی کر پائیں گے کہ بچے کے اندر کہاں پر اور کس ڈومین آف سیلف کانسیپٹ کے اندر لیکنگ آ رہی ہیں.